حضرت امام شافعی علیہ رحمۃ اپنی ساری زندگی کا خلاصہ اور نچوڑ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جب وبائیں پھیل جائیں تو اللہ کی تسبیح سے بہتر اس کا علاج کوئی آج تک میں نے دیکھا ہی نہیں۔ جب وبائیں پھیل جائیں تو اللہ کی تسبیحات کے کلمات بولو تو وبائیں تمہارا نقصان نہیں کر سکتی۔ اور حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آسمان سے بجلیاں بھی گرنے لگیں تو جو استغفار پڑھتا ہے اس کو کوئی گزن نہیں پہنچے گا، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ تو کثرت کے ساتھ استغفار کیجئے، کثرت کے ساتھ اللہ کی تسبیح بولیے اور اس کے حضور رجوع کیجئے، توبہ کیجئے اور صدقہ کثرت کے ساتھ کیجئے اور اللہ تک پہنچ رہی ہیں۔ حضرت امام شافعی علیہ رحمہ اپنی ساری زندگی کا خلاصہ اور نچوڑ بیان کرتے ہیں، ما رأیت انفع للوباء من التسبیح، فرماتے ہیں کہ جب وبائیں پھیل جائیں تو اللہ کی تسبیح سے بہتر اس کا علاج کوئی آج تک میں نے دیکھا ہی نہیں۔ جب وبائیں پھیل جائیں تو اللہ کی تسبیحات کے کلمات بولو تو وبائیں تمہارا نقصان نہیں کر سکتی۔ اور حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ لو نزلت سائقۃ من السماء ما اصابت مستغفرا، آسمان سے بجلیاں بھی گرنے لگیں تو جو استغفار پڑھتا ہے اس کو کوئی گزن نہیں پہنچے گا، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ تو کثرت کے ساتھ استغفار کیجئے، کثرت کے ساتھ اللہ کی تسبیح بولیے اور اس کے حضور رجوع کیجئے، توبہ کیجئے اور صدقہ کثرت کے ساتھ کیجئے اور اللہ۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے۔ جزاک اللہ۔